बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतुइस्सु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बयदकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह सुब्हान ताला ही जिसे चाहे इज्जत देते हैं और अल्लाह सुब्हान ताला ही जिसे चाहे ज़िल्लत देते हैं और वही हर चीज़ पर कादिर हैं। आशिकान पाकिस्तान और टेलीविज़न की दुनिया के दोस्तों, ये वाह टीवी ह्यूस्टन टेक्सास से एक खादिम पाकिस्तान और गुलामान रसूल जान शाइक अपने प्रोग्राम हालात हाज़रा से आपसे मुखातिब है और सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, पिछले कुछ दिनों से हम गुफ्तगू कर रहे हैं MQM पर और मुख्तलिफ सियासी बातों पर। हमें बहुत से MQM के वर्कर्स या दहशतगर्द जो भी कह लें, उनकी कॉल आई, कुछ थ्रेटन भी किया, हमें धमकियां भी दी, हम मार देंगे, हम ये कर देंगे, तुम जानते नहीं हो हम कौन हैं। हमने कराचियों में बोरियों में भरकर लाशें दी, हमने क्या किया, तेरी बोरी का साइज़ भी हमारे पास है। ये लोग एक गंदी सी चाय की दुकान पर हिलक्राफ्ट पर बैठकर चरस पीते हैं पीछे बैठकर और बहुत कुछ करते हैं और अजीब सी मंशियात वहाँ चलती है। वहाँ से बैठकर मैंने जब नंबर ट्रेस किया तो वहाँ से बैठकर ये कॉलें करते हैं बहुत सी। ये उनका फ़ोन यूज़ नहीं करते क्योंकि नाज़रीन पिछले कुछ हफ्तों से, दिनों से, महीनों से हम मुख्तलिफ सियासी गुफ्तगू कर रहे हैं। कभी मौलाना ताहरुल कादरी साहब जो कहते थे मुझे लटका दीजिएगा, फिर अपनी सेहत का बहाना बनाकर अमेरिका में आ गए। जब उनकी सेहत ख़राब थी तो यहाँ आकर उन्होंने सियासी पार्टी को तश्कील दिया और कुछ लोगों को इन्वॉल्व किया और उसके बाद MQM की गुफ्तगू तो चलती रहती है। आज जो हम बात करने चाहते हैं दहशत गर्दी के बाद अब तासरात क्या हैं। अब आग लगनी शुरू हो गई है। MQM, जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा और ये जो इलेक्शन रिटर्न्स का जो फैसला जज ने दिया है और उस पर जो इमरान खान और उसकी पार्टी का रद्द अमल है, उस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। चलिए पहले गुफ्तगू करते हैं हम ये जो दहशत गर्दी है। रेंजर्स की इन्वॉल्वमेंट के बाद दहशत गर्दी में कुछ कमी आई, लेकिन एक नई तर्ज की दहशत गर्दी शुरू हो गई। नाज़रीन इसको जरा सोचे मैं क्या कह रहा हूँ। एक नई तर्ज की दहशत गर्दी शुरू हो गई। दहशत गर्दी क्या है? अब आगे लगनी शुरू हो गई। आपने असला बंद कर दिया, आपने 2 बंदे मोटरसाइकिल पर बैठने बंद कर दिए, लेकिन टैक्सी में तो 4 बंदे बंद नहीं कर सकते ना। टैक्सियाँ तो भी ले सकते हैं ना, ये इनकी अपनी टैक्सियाँ भी हो सकती हैं, गाड़ियाँ भी अपनी हो सकती हैं, बहुत कुछ हो सकता है। अब उसके बाद एक ऐसी चीज़ शुरू हुई, कभी गारमेंट फैक्ट्री में आग लग जाती है, कभी मार्केट को आग लग जाती है, कहीं इधर आग लग जाती है। एक नया ट्रेंड दहशत गर्दी का शुरू होने लगा है, आगे लगाना और उसमें बंदों को मार देना, करोड़ों अरबों का नुकसान चंद मिनटों में कर देना। जब ये दहशतगर्दी करते थे, बम का धमाका करते थे या एक दहशतगर्द अपने जिस्म को बम लगाकर उड़ाता था, at that particular time only few people used to die or innocent people of course, which is not good. And अब जो उन्होंने किया है वो type of terrorism is now they start putting fire up, जो मैंने आने वाले वक्तों में देखा। अब एक फायर से खेला जाए, इसके लिए भी फौरी तौर पर स्ट्रेटजी हमें बनानी पड़ेगी कि ये क्या हो रहा है। ये बहुत ख़तरनाक मसला। MQM जो कि एक दहशत गर्दों की जमात है, ह्यूस्टन में उन्होंने और ज़ाहिर है दूसरे शहरों में जश्न फतह मनाया, उस पर डायरेक्टली वो बगैर गर्दन वाले दहशत गर्द ने लंदन से तकरीर की। ये लोग उसके बारे में कहते हैं कि वो एक दहशत गर्द है। हैरत की बात है कि दहशत गर्दी का मुजाहरा करने के बाद, पाकिस्तानी अफवाज को जलील व ख्वार करने के बाद, पाकिस्तानी माँ को बेआबरू करने के बाद, हिंदुस्तान के आकाओं को खुश करने के बाद, उसने एक बड़ी अजीब सी बात कर दी, मैं माजरत चाहता हूँ। नाजरीन अब जरा सोचें, अगर किसी की इज्जत को लूट लिया जाए और उसकी इज्जत को लूटने के बाद हम ये कहें सॉरी मैंने उस वक्त शराब पी रखी थी, मैंने रॉकेट की गोलियां खा रखी थी, मैंने चरस के सूटे ज़्यादा लगा लिए थे, मैंने अफीम खा रखी, जो भी मंशियात है मैं तो जानता भी नहीं हूँ, मैं तो सिगरेट भी नहीं पीता हूँ, ना मैंने कभी शराब का घूंट पिया, अल्लाह मुझे इस गुनाह से बचाए। तो नाज़रीन उसके बाद आप क्या कहेंगे जब इस तरह की बातें होंगी और उसके बाद आप कह दें सॉरी? क्या पाकिस्तान के अफवाज को जलीलो ख्वार करने के बाद हम सॉरी कह सकते हैं? जो मुझे हैरत हुई है वो अपने सियासतदानों पर। एक वो हमारे जो सिंध के PP के लीडर हैं, जो अक्सर और पेशतर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा पर तनकीद करते थे, अब उन्होंने ये भी कह दिया है सियासी पार्टियों के खिलाफ इस तरह की करारदादें नहीं आनी चाहिए। क्यों नहीं आनी चाहिए भाई? वाई? सियासी पार्टी कोई दूध की धुली है, ऊपर से कुछ लेके आई, फरमाने इलाही लेकर आई हैं।
سیاسی پارٹیاں جو مرضی کرتی رہیں، ان کے خلاف کوئی قرارداد پیش نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد اس سے بھی بڑا جو دھچکا مجھے لگا وہ ہمارے وزیر اعظم محترم جناب نواز شریف صاحب، انہوں نے بڑی سافٹ لینگویج استعمال کی۔ اس کی وجوہات کیا تھی؟ پالیٹکس ہے، لیکن ایک ماں کو بے آبرو ہونے کے بعد، اس کو کرنے کے بعد ایک دہشت گرد معافی مانگ لیتا ہے اور ہم اس کو معاف کر دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر میں آپ کے گھر میں گھس کر آپ کی بیوی، ماں یا بیٹی یا بہو یا بہن کے ساتھ زیادتی کروں اور اس کے بعد صرف یہ کہہ دوں کہ ان کو بے آبرو کر دوں، ان کو میں انٹرنیٹ پر ہر جگہ پر بے آبرو کرتا رہوں، اس کے بعد کہوں آئی ایم سوری یار، غلطی ہو گئی مجھ سے، میں نے شراب پی رکھی تھی، تو کیا آپ مجھے معاف کریں گے؟ کیا وہ آبرو ریزی جو میں نے کی ہے، وہ جس لڑکی کی عزت یا جو بھی جس کو بھی بے آبرو، کیا میں عزت لوٹا سکوں گا؟ اگر میں کسی کو گولی مار دوں، کسی کے بچے کو، اور اس کے بعد کہوں سوری یار میں شراب کے نشے میں تھا، پستول سے کھیل رہا تھا، گولی چل گئی، کیا میرے سوری سے وہ بچے کی زندگی واپس آ سکتی؟ یہاں پر بچے کی زندگی نہیں، ہم افواج پاکستان کی بات کر رہے ہیں، ان بہادروں کی، ان غازیوں کی، ان شہیدوں کی جنہوں نے اپنی ماں، بہو، بیٹیوں کا تحفظ کیا اور کرتے ہی چلے جا رہے ہیں، انہیں اپنی جانوں کی پرواہ نہیں ہے، ہم ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ تو یہ دہشت گرد ایک غیر ملکی انگلینڈ میں بیٹھ کر پاکستان کے بارے میں ایسی باتیں کرتا اور اس کے بعد کہتا ہے ایم سوری۔ حیرت تو یہ ہے کہ رضوی صاحب جیسے اور فاروق ستار جیسے لوگ اور باقی جتنے بھی ان کے لوگ ہیں، ان جیسے لوگ اس کو ڈیفینڈ کرتے پھرے، یار اس کو تو وہاں پھینکا جائے جہاں پانی نہ ملے، اس کے اوپر نہ صرف قرارداد پاس ہونی چاہیے بلکہ اس کو گرفتار کر کے لا کے اسے سی کلاس میں رکھا جائے، اسے اے اور بی بھی نہ دی جائے اور اس کو پروسیکیوٹ کیا جائے، اس وقت تک ہینگ ہم ٹو ڈیتھ۔ اس نے اتنا بڑا گناؤنا جرم کیا ہے۔ کہہ رہے 73,000 70,000 فوجی وہاں پر کیوں ہوئے تھے، مر کیوں نہیں گئے؟ تو کیوں نہیں مر جاتا؟ بھارتی آقاؤں کو بڑا خوش کیا۔ آپ نے بھارتی چینل دیکھے ہوں گے، بھارتی چینلوں پہ کیا چرچے ہوئے ہیں اس کی تقریر کے، کیا چرچے کیے ہیں انہیں، کس طرح سے پاکستان کو انہوں نے بے آبرو کیا ہے، ناقابل برداشت، ناقابل معافی جرم اس کا، اور یہ کہتا ہے سوری، میں نے سوری کہہ دیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر اتنے قتل ثابت ہو رہے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں جنہوں نے قتل کی ہیں، وہ ان کی پناہ گاہ 90 سے ملتے ہیں اور یہ کہتے ہیں سوری۔ حیرت ہے کہ بابر غوری جیسا آدمی جس کے بارے میں پاکستان کی عوام یہ کہتی ہے کہ اس نے اپنے دور میں جب یہ پورٹ کا وزیر تھا، اس نے بے پناہ اسلحہ سمگل کروا کے، جیسے بھی کروا کے، اب یہ تو اللہ جانتا ہے، میں نہیں جانتا ہوں، میں اس پہ الزام نہیں لگانا چاہتا، اس نے وہاں پہنچایا۔ اور آج یہ جو کہتے ہیں الطاف حسین صاحب، ذرا اس سے پہلے کہ میں کچھ اور کہوں ذرا ملاحظہ فرمائیے الطاف صاحب سے کہ یہ سپیچ جو میں نے آپ کو پوری سپیچ دکھاتا ہوں یا اس کے کچھ حصے کٹ کے آپ کو دکھاتا ہوں، ذرا دیکھیے الطاف حسین صاحب کہتے کیا ہیں، ذرا سنیے اور اس کے سننے کے بعد آپ خود فیصلہ کیجئے کہ آپ نے کرنا۔ ذرا ملاحظہ فرمائیے۔ لوگوں نے کہا کہ برطانیہ سے آپ کو نکال دیا جائے گا، مجھے برطانیہ سے نکال دیا جائے، مجھے کوئی ایمان سے پرواہ نہیں ہے، مجھے کیا مجھے پاکستان میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا؟ اور اگر نہیں ہونے دیا گیا سنے پوری بات سن لیں، یا آپ بول لیں پھر میں چپ ہو جاتا ہوں۔ نہیں میں نہیں بول رہا، اتنی سنجیدہ بات کر رہا ہوں، میری اگر نہیں سنی جائے گی تو میں نہیں کرتا پھر۔ کہ وہ عمران خان نے ٹیپ دی ہے کہ آپ انسائٹنگ وائلنس کا درس دیتے ہیں، اور اگر یہ انگریز برطانوی ان کی سمجھ میں آ گیا جو جھوٹ
ISI MI عمران خان یا انگریز کے جو جوتے صاف کرنے والے لوگ سنے انگریز کے جوتے صاف کرنے والے ان کو تخت میں سجا کے اپنی بہن بیٹیاں پیش کرنے والے لوگ آج اس ملک کے معزز بڑے بیٹھے پہ ہوئے قسم خدا کی یہ اپنی ماں بہن بیٹیوں کو سجا کے پیش کرتے تھے، اس کے بعد انہیں بڑی بڑی زمینیں ملی، بڑی بڑی جاگیریں ملی۔ میرے پاکستانیوں، اسی وجہ سے آج پورے پنجاب میں یہ غریب پنجابیوں کو، غریب مزارین کو، بھٹے کے مزدوروں کو، غریب پنجاب کی ماں بہنوں کو عزت کے ساتھ نہیں رہنے دیتے۔ یہی ظالم ہیں، یہی جابر ہیں۔ اسی طرح سندھ میں یہ وڈیرے، یہ جاگیردار اللہ کی قسم، یہ بھی یہی کیا کرتے تھے۔ اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، آج سینہ تان کے بڑے بڑے مونچھیں رکھ کے یہ وڈیرے بنے ہوئے ہیں، زمیندار بنے ہوئے ہیں، جاگیردار بنے ہوئے ہیں۔ یہی بلوچستان کا حال ہے اور یہی خدا کی قسم سرحد کا حال ہے۔ ورنہ تو سرحد نے بھی کہہ دیا تھا ہمیں پاکستان نہیں چاہیے، پنجاب نے 100% کہہ دیا تھا ہمیں پاکستان نہیں چاہیے، سندھ نے بھی کہہ دیا تھا ہمیں پاکستان نہیں چاہیے، بلوچستان نے کہہ دیا تھا ہمیں پاکستان نہیں چاہیے۔ صرف واحد سندھ صوبہ تھا جس میں ایک اسپیکر اسمبلی مرحوم سائیں جی ایم سید مرحوم تھے۔ جب دیکھا کہ 30-20 برابر کے ووٹ پڑ گئے ہیں ہاں اور نہ میں، تو فیصلہ ہاں کا ہو یا نہ کا ہو، وہ اپنی سیٹ سے اٹھے اور انہوں نے ہاں میں جا کے ووٹ دے دیا۔ واحد سندھ صوبہ تھا۔ اسی لیے ہم سندھ میں آئے کہ یہاں پاکستان کے چاہنے والے رہتے ہیں، لیکن یہاں وہی انگریزوں کے وڈیرے، جاگیردار، ان کی جوتیاں صاف کرنے والے وہ حکمراں بن گئے۔ اب میں کہتا ہوں پاکستان کی افواج کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ آپ مہاجروں کو کیا صفحہ ہستی سے ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کہتے ہیں کرمنلز کو ختم کرو۔ میں فوجیوں سے کہتا ہوں، اے فوجیوں، کیا آپ کی صفوں میں کرمنلز نہیں ہیں؟ میں اردو میں بات کر رہا ہوں، اردو میں۔
فوجیوں کی سمجھ میں نہیں آتا؟ میں فوجیوں سے کہتا ہوں کیا آپ کی صفوں میں کرمنلز نہیں ہیں؟ کیا آپ کے ریٹائرڈ کتنے لوگ بینکوں میں ڈکیتیاں کرتے ہوئے فوجی پکڑے گئے؟ اور جو ریٹائر نہیں ہوئے، کامرا بیس پر حملہ ہوا، جی ایچ کیو پر حملہ ہوا، آئی ایس آئی کے دفتر پر حملہ ہوا، ایف آئی اے بلڈنگ پر حملہ ہوا، سی آئی اے بلڈنگ کراچی میں حملہ ہوا، پی آئی اے میں حملہ ہوا، کیا اس میں مقامی فوجی شامل نہیں تھے؟ انکار کریں گے آپ؟ تو مجھے بتا دیں، فوج کے سارے ذمہ داران کھل کے بتا دیں آپ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ مہاجروں کے لیے آپ کے دل میں کیا ہے؟ مہاجروں کے لیے آپ کے دل میں کیا ہے؟ یہ ARY ٹیلی ویژن، یہ جیو ٹیلی ویژن، سما ٹیلی ویژن، دنیا ٹیلی ویژن، اللہ کی قسم جتنے ٹیلی ویژن ہیں یہ سب خدا کی قسم ہماری جنہیں یہ اور اپنے تسلیم میں کہتے ہیں ہماری مرہون محنت ہے، ورنہ ان کی ماں بہن بیٹیاں تشتریوں میں سجی ہوتی اگر یہ ٹیلی ویژن بنانا نہیں چاہتے۔ میں آج بالکل کھلی بات کر رہا ہوں، میں برطانیہ میں رہتا ہوں، برطانیہ والے مجھے کل گرفتار کر لیں، مجھے عمر قید دے دیں، میں آج اپنے پیارے کارکنوں کو میں بتا دینا چاہتا ہوں میری تم سے جدائی ہو جائے گی، لیکن خدا کی قسم میں جیل میں بھی ایک دن اپنی آخری سانس تک شہیدوں کی یاد میں اور تمہاری یاد میں کاٹوں گا، لیکن تم ڈرنا نہیں۔ آج میں کہنا چاہتا ہوں جو تم میں سے ڈرنا چاہتا ہے وہ آج اٹھ کے چلا جائے گا سامنے سے، تمہیں خدا کا واسطہ، رسول کا واسطہ، خدا کے واسطے چلے جاؤ۔
یہ الزام لگاتے ہیں ایک دفعہ ایم کیو ایم کا کھل کر ساتھ تو دے دو. ایک دفعہ کھل کے ساتھ تو دے دو اور پیر کو اسلحہ بھی دے دو. پھر بتا دیں گے ہم کہ راہ کا ایجنٹ کون ہے, ہم ہیں یا وہ جو ہتھیار ڈالتے ہیں. ذرا بتا دیں. کیا مذاق لگا رکھا ہے یہ؟ ہتھیار تم ڈالو, ہتھیار تم ڈالو. غدار بار بار پاکستان بنانے والوں کو کہو کیا مذاق بنا رکھا تم لوگوں نے؟ بند کرو یہ بکواس. اگر مہاجروں کے اوپر اور پاکستان کے غریب مظلوم پنجابی, سندھی, کشمیری, سرائکی, بلوچی, گلگستانی, ہزاروال ان پر ظلم ختم نہیں کیا تو یاد رکھو نہ یہ پاکستان رہے گا, نہ تمہاری یہ چھڑی رہے گی, چھڑیاں رہیں گی, نہ تمہارے قلعے رہیں گے, نہ تمہارے اسٹار رہیں گے. یہ 2 ٹکے گا آدمی, یہ 2 ٹکے گا بھنگی. بھنگی سے مراد وہ نہیں جو گھروں میں صفائی کرتے ہیں, طبیعتاً بھنگی ہے سالا. بھائی میرا تو بھائی نسلن بھنگی ہے. جو ماں پہ چڑھ جائے, جو بہن پہ بل پڑے, جو بیٹی پہ ٹوٹ پڑے کم بخار, یہ وہ ہے. کمینہ. سور نہیں کہوں گا کیونکہ سور اس سے بہتر ہے. بند کر دو یہ بکواس مہاجروں کے خلاف اور غریبوں کے خلاف. ورنہ چل اگر چاہتے ہو تو میں آج تمام نئی نسل سے کہتا ہوں, چوری نہیں کرنا, پاکٹ منی سے اپنے پیسے بچاؤ, کمانڈو ٹریننگ حاصل کرو, کلیکٹر میں جا کے گن چلانا سیکھو. آج سے اپنی فزیکل ٹریننگ شروع کر دو. تاریخ کو دے چکے ہیں, اب عملی طور پہ بھی دے. اور یہ جو کہتے ہیں جب لوگوں نے کہا شہری علاقوں میں 40% بھی نہیں دے رہے, 40% بھی نہیں دے رہے, 40% بھی نہیں دے رہے, انہوں نے کہا کہ 40% کا صوبہ سندھ کو 40% الگ کر کے الگ صوبہ بنا دو. تو بولنے لگے
دگا بھائی کیوں نہ ہو، اور آپ تجزیہ نگاروں اور اس میں شریک لوگوں ایم کے بارے میں تنقید ضرور کرو، مگر بےہودہ الفاظ استعمال نہ کرو، ورنہ ماں بہن کی تم سے زیادہ ہمیں آتی ہیں، ہم اہل زبان ہیں۔ اور میں فوجیوں سے پوچھتا ہوں، تم نے 93,000 ہتھیار کیوں ڈالے تھے؟ اس کا جواب قوم کو دو۔ تم نے 93,000 ہتھیار کیوں ڈالے تھے؟ تم بولتے ہو 93,000 زیادہ ہے، یہ غلط کہتے ہیں، ہم نے تو 30,000 ڈالے تھے۔ ابے 30,000 بھی کیوں ڈالے تھے؟ فوجیوں جواب دو، 30,000 بھی ہتھیار کیوں ڈالے تھے؟ 50,000 بھی ہتھیار کیوں ڈالے تھے؟ کیوں ڈالے تھے؟ مر کیوں نہیں گئے؟ مر کیوں نہیں گئے؟ تم نے تو وطن کے تحفظ کی قسم کھائی تھی، تو ہتھیار ڈالنے کے بجائے مرنا پسند کرتے، شہید ہو جاتے، ہتھیار کیوں ڈالے بھارت کی فوجوں کے آگے؟ اور ہم سے کہتے ہو کہ راکیاں کیوں گئے، ہندوستان کیوں گئے؟ جب 92 میں تم نوجوانوں کا گھر میں رہنا بند کر دو، رشتہ داروں کیا بند کر دو، ماں باپ کو گرفتار کرو، بہن بھائیوں کو گرفتار کرو، گھروں میں لوٹ مار کرو، جو ہاتھ لگے اسے قتل کر دو، تو نوجوان ادھر ادھر روپوشی میں نہ جائیں تو کیا کریں؟ اور اگر روپوشی کی جگہیں ختم ہو جائیں تو بیرون ملک نہ جائیں تو کیا کریں؟ تو بھارت بھی چلے گئے، تو امریکہ بھی تو گئے، برطانیہ بھی تو گئے، سوئٹزرلینڈ بھی تو گئے، اٹلی بھی تو گئے، برطانیہ بھی تو گئے، جرمنی بھی تو گئے، امریکہ بھی تو گئے۔ وہاں کے تانے کیوں نہیں دیتے؟ نہ تم ایسے حالات پیدا کرتے، نہ ہمیں ہجرت کرنی پڑتی، لیکن آپ ہجرت ہم سے دوسری نہیں ہوگی۔ آپ ہمیں تسلیم نہیں کرو گے تو پھر پنجابی، پٹھان، سندھی، بلوچ، سرائکی، کشمیری، ہزاروال، گلگستانی، بلتستانی، سارے غریب مل کر اور مہاجر آپس میں مل کر پھر ایک ملک آزاد کرانے کی جنگ کریں گے۔ ہم تحقیق کر رہے ہیں کہ قائم علی شاہ کا کتنا ہاتھ ہے، سندھ گورنمنٹ کا آج کے واقعے میں کتنا ہاتھ ہے۔ ہمیں یقین تو دلایا ہے پیپلز پارٹی کے کئی لوگوں نے کہ زرداری صاحب کا ہاتھ نہیں ہے، قائم علی شاہ کا ہاتھ نہیں ہے، تو اس بھنگی کی ہمت کیسے ہوئی پھر؟
इस भंगी को पकड़ो, मुकदमा चला के तोप के सामने रख के इसको उड़ा दो। मेरी माँ, बहनों, बेटियों, नौजवानों, आज से अपनी जिंदगी को, ऐश इशरत को, मैं नहीं मना करता दीगर चीजों को करो, लेकिन 1 घंटा फौजी ट्रेनिंग पर लगाओ। भाई तैयार है, भाई सब तैयार है, सब तैयार है भाई। देखिए साथी तैयार है भाई आपका। फिर हम देखेंगे कि दरियाए सिंध में खून बहेगा तो जालिमों का बहेगा या मजलूमों का बहेगा। बोल रहे भाई, आप खूब तज्जिए कीजिए टेलीविजन वालों, कसम खुदा की मुझे एतराज नहीं है। मैं प्रेस फ्रीडम का, पीस का कायल हूँ। आई वॉन्ट टू इस्टेब्लिश पीसफुल सोसाइटी। आई वॉन्ट टू इस्टेब्लिश अ सोसाइटी वेयर को एग्जिस्टेंस प्रिवेल्स। तुम मुझे तस्लीम करो, यू एक्सेप्ट मी, आई विल एक्सेप्ट यू। लेकिन इफ यू से यू बिकम आवर स्लेव्स, तो खवातीन बैठी है वरना गाली दे देता, तो फाड़ दे जाओ मेरे पैर की जूती, तुम्हारा स्लेव। नाज़रीन, आपने अल्ताफ हुसैन की स्पीच को सुना, देखा कि उसने क्या कहा। अब ये सारी स्पीच सुनने के बाद आप ये कहें कि इसको माफ कर दिया जाए। ये शख्स कह रहा है कि जाओ हफ्ते में 1 घंटा कमांडो ट्रेनिंग लो, क्लिफ्टन पे जाओ और गोलियां चलाना सीखो। ये क्या कर रहा है? वो जो असला जिसके बारे में आवाम कहती है कि बाबर गौरी ने बोटों से निकलवा कर, कहां से निकलवा कर घरों में भिजवाया, वो कराची में चलेगा, घर घर खाना जंगी होगी। पाकिस्तान की अफवाज के लिए इंतहा से ज्यादा मुश्किल का हो जाएगा उसको संभालना, क्योंकि इतने बड़े शहर में कोई पता नहीं कहां गोली चल जाए, किसकी मां बहू मार दी जाए। उर्दू स्पीकिंग एक्शन ले, इस पे बोलें, इसको बेआबरू करें, इसको बेनकाब करें, इनकी जमात को। कहां आप जश्न फतह मनाते फिरते हैं बेगार? तो सोचो कि क्या हुआ है, क्या कहा इस शख्स ने, कहां बेगैरत हो गए। इसमें से ऐसे लोग भी हैं आप में से, वो बैठे हुए थे जिन्होंने पाकिस्तान की अफवाज में सर्व किया है। जरा मैं अपने उस दोस्त से ये कहना चाहता हूं जिसने पाकिस्तान की अफवाज में सर्व किया था और वो 71 की जंग में उसको भी सरेंडर करके भारत की जेल में डाला गया था, वो यही ह्यूस्टन में रहता है। और मैं जानता हूं कि वो शख्स गद्दार पाकिस्तान नहीं है, महाजर है, ये उसकी मजबूरी है। वो महाजर नहीं, उसके मां बाप महाजर थे, ये उसकी मजबूरी है। लेकिन मैं उसे ये कहता हूं, थोड़ी सी अपने अंदर गैरत ला। तेरे भाइयों को ये कह रहा है कि तुम मर क्यों नहीं गए सरेंडर। अब मुझे बताओ तुमने क्यों सरेंडर किया था। मैं अपने उस भाई से, मैं नाम लेकर उसको ह्यूस्टन में बदनाम नहीं करना चाहता हूं, मैं अपने उस भाई से ये सवाल कर रहा हूं, बता मुझे बांग्लादेश में तूने सरेंडर क्यों किया था, तू मर क्यों नहीं गया। तेरा अपना कायद जिस पर तू इतनी भर करता है, मुझे भी बड़े बड़े मैसेज भेजता है, तुमने उसके बारे में कहा कि आई लव यू शेख साहब, बट आई डिसएग्री विद यू। मुझे एक भाई एक बार बता दे कि तूने अपनी बंदूक क्यों रखी थी, अपने आप को गोली क्यों ना मार ली तूने। यही अल्ताफ हुसैन कह रहा ना, ये बेगैरत यही कह रहा है। ये मुल्क से भाग क्यों गया, भुट्टो की तरह जेल में क्यों नहीं चला गया। भुट्टो को सजाए मौत, उसने भी बड़ी बेहुदगी अदालत भी की थी मौलवी मुश्ताक के सामने। उसने कहा था मैं यहां मारता हूं, तुम मेरा ये नहीं बिगाड़। मैं कहना नहीं चाहता, बच्चे सुन रहे हैं। भुट्टो साहब इतने मगरूर तरीन इंसान थे कि आप सोच नहीं सकते। वैसे ही उनकी बेटी थी और वो अपने कैफरे किरदार तक पहुंच गए। अब ये साबित हो रहा है, ये मिर्जा साहब कह रहे हैं कि जरदारी साहब ने शायद बीबी को मरवाया हो।
پاسبل ہے, کچھ بھی پاسبل ہو سکتا ہے. تو انکوائری کیجئے جب کوئی الزام لگاتا ہے, جب کوئی انفارمیشن ہوم لینڈ سیکیورٹی کے پاس آتی ہے, جب کوئی انفارمیشن ایف پی آئی کے پاس آتی ہے, جب کوئی انفارمیشن لا انفورسمنٹ پہ آتا ہے. ان امریکہ when we get the information of some kind of crime, then the law enforcement agency investigate that particular matter and see if there was crime committed. If the crime is committed, then they send it to the district attorney or U.S. attorney and they prosecute that person. That's the way the system works. That's the way system should be. America have a beautiful system. It's the greatest country to live in. We have no room for terrorism in America. No terrorist should live in America. I think the FBI and you have the duty to go kill that terrorist. You should not take a gun in your hand to kill a terrorist. You have a duty to inform the law enforcement. This is their job to arrest the terrorist and have him prosecuted. We are civilized people in America. We don't go and start killing people on the streets. What we do, we have system, we inform our law enforcement agency. Law enforcement agency investigate, make an arrest, presented evidence to the court, and that's the way the system works. That's the way system should work in Pakistan too. اس ایس پی انور نے جو بھی کیا بہترین کام کیا, ٹھیک ہے اس نے اپنی حدود کو تھوڑا سا پار کیا, لیکن اس نے حب الوطنی میں کیا, پاکستان کی محبت کے ساتھ. کوئی اور شخص کہہ سکتا تھا کیا اس پہ آج ڈسکس ہوتی کہ ہم اس پہ باتیں کرتے کہ ایم کیو ایم ایک دہشت گردوں کی جماعت ہے, یہ سیاسی جماعت نہیں ہے. اور سچ کہا اس نے, ایم کیو ایم دہشت گردوں کی جماعت ہے. ہیوسٹن میں دیکھیے, مجھے دہشت گردی کے تھریٹس دیے, میں نے لا انفورسمنٹ کو انفارم کیا کہ یہ دہشت گرد ہے اور دہشت گردی کے تھریٹس دے رہے ہیں, اور پاکستان کی فوج کو کہتے ہیں تم مر کیوں نہیں گئے. پھر میں وہیں آؤں گا, میرا وہ بھائی جو اکثر مجھے رائل پر ملتا ہے, مختلف جگہوں پر ملتا ہے, جو پاکستان کے افواج میں تھا 71 میں, میں اس سے سوال کرتا ہوں تو ذرا سوچ اس نے کیا کہا. تیری پوری افواج کو جس کے لیے تو سرو کرتا رہا ہے, تیری اس ماں کو جس کا تو محافظ رہا ہے, اس ماں کے بارے میں اس نے کیا کہا ہے, اور اس کے بعد بھی تو اس کو کہے یہ تیرا قائد ہے. اور یار خدا کے واسطے اللہ کے خوف سے ڈرو, خدا کے خوف سے ڈرو. یہ بغیرت انسان اس کے بعد کہتا ہے مجھے معاف کر دیا جائے. کیوں معاف کر دیا جائے؟ الطاف حسین کو تو کبھی بھی معاف نہیں کرنا چاہیے. اس نے اتنے قتل کروائے ہیں جس کی انتہا نہیں. یہاں سے پاکستان سے بھاگ کے یہاں سے آئے, یہاں سے لوٹ مار کی, پھر دبئی گئے, پھر معافی مانگی اور پھر پاکستان چلے گئے. اس نے تو اپنے بندے مروائے. اب سعود مرزا صاحب نے جو الزامات اس پر لگائے تھے, ان کی پھانسی کو ایک دفعہ پھر تھوڑا سا آگے کر دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی پھانسی, ایسے شخص کو پھانسی نہیں دینی چاہیے. میں نہیں اس کی پھانسی کو وزیر اعظم کو چاہیے کہ عمر قید میں تبدیل کر کے اس سے اور تفتیش کریں, یا اسی طرح سے ڈیلے کر کے اس سے اور تفتیش کریں. وہ شخص اگر یہ ثابت ہو جائے کہ سعود مرزا نے سینکڑوں قتل ان کے کہنے پہ کیے ہیں, تو یہ بھی اتنا ہی مجرم ہے جتنا وہ مجرم ہے. تو پھر مجرم کی سزا تو سزائے موت ہی ہے نا. اس کو صرف جیسے امریکہ میں یو بیکم اے اسٹیٹ وٹنس, اسے اسٹیٹ وٹنس بنا کر پیش کیا جائے اور اس کی بینیفٹ ملتے ہیں. امریکہ میں بھی اس کے بینیفٹ ہوتے ہیں. In America, for example, I'm not giving anybody a legal advice. In America, if somebody is arrested and there's 2 criminals are arrested for drug dealing or killing or murder or rape or whatever, and one person becomes the state witness. وہ اسٹیٹ کے ساتھ ڈیل کرتا ہے, اوکے ڈونٹ گیو می 50 years prison because not give me 90, okay give me 10 years, okay give me probation, okay give me this. DA sees that if with his witness, if they can prosecute to solve the case and they use that particular person's as a witness on a witness stand, as a state witness. That's how we should do in Pakistan. Yusuf Mirza as a state witness. And all the murders which he had committed, 100 or 200 or whatever murder he committed, we should see who was involved with him, who ordered him to go kill all these people. This is ridiculous. Every day you put a bomb and take off, and then you go to England and get a political asylum. This is not right. الطاف حسین جب چاہے کسی کو تھریٹ کر دے, مجھے بھی تھریٹ کروایا گیا. ان میں تو اتنی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے تھریٹ کرتے. وہ موٹی توند والا جو ایک گندی سی چائے کی دکان کے ارد گرد گھومتا ہے, اس نے وہاں کھڑے ہو کے پنجابیوں کو گالیاں دی تھیں. بچے ایک دن اللہ نے چاہا تو تجھے تو میں وہاں بھجواؤں گا ایک فیڈرل پریزن میں کہ تو یاد کرے گا. معاف نہیں کیا تمہیں ہم نے. ہم اپنی پاکستان ماں کے لیے اپنی جان دے سکتے ہیں. مجھے ساری زندگی میری امریکہ میں گزری ہے.
I'm an American citizen, but still I love Pakistan. If somebody attack on America, I will defend every inch land of this country because this is my home. If I cannot protect America, then I should not be in this country. Why I'm here if I cannot protect America? I'm an American citizen. That's my duty, that I should protect the United States of America at time of need, and I will. My children will, my family will protect the America. Having said that, the same way should work for Pakistan. Pakistani citizen, a Pakistani army or ex-army soldiers, they should protect Pakistan, and part of the duty of the ex-army soldier is what Iltaf Hussain has said in his speech, should condemn him, not only कि he is my leader. तुम्हारा कायद नहीं रहा उसके बाद मेरे भाई, ये एक दहशतगर्द है, इससे पाकिस्तान की अफवाज को नंगा किया, इसने तुम्हारी माँ को नंगा किया, तुम्हारी माँ को नंगा करने के बाद कहता है मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। तेरी ऐसी की तैसी भी तुझसे गलती हो गई? तू तो ऐसी गलतियां रोज करता रहता है, रोज इस्तीफा देता है फिर आ जाता है, रागड़ के नशे में तू क्या कहता है, शराब के नशे में तू क्या कहता है, फिर वापस आ जाता है, फिर कहता है मैंने रिजाइन किया, फिर तेरा तो कुछ पता है, तू तो लाला लैंड में रहता है, तू तो लूनी है। इसका साइकोलॉजिकल मुआयना कराइए, पागल हो गया वो आदमी। अजय साहब अपने कोई और लीडर ढूंढिए, निकालिए इसको। और फिर बैठे हुए वहां जब तालियां लगा रहे हैं, तालियां मार रहे हैं, जब वो कह रहा है कि रॉ मुझे हमें फुल सपोर्ट करे, तू रॉ से सपोर्ट मांग रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, उसके बाद तुझे माफ कर दिया जाए। वजीर आजम साहब, मियां साहब की हो गया तानू, आपने इतनी सॉफ्ट स्टेटमेंट दी, आपको तो ओपनली इसके खिलाफ होना चाहिए था, ओपनली इसकी पार्टी को कंडेम्ड करना चाहिए था। भाड़ में गया कराची के इनके चंद वोट, भाड़ में गई इनकी 20-25 सीटें कराची की, मां की इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। मियां साहब, आपका एक मोर मर गया था, उसको बिल्ला खा गया था, तो आपने सब लोग सिपाहियों को सस्पेंड कर दिया था, एक मोर। यहां तो आपकी मां पर इसने, उसके बारे में इसने बात की। सोचे मियां साहब मैंने क्या कहा, और आपने इतनी सॉफ्ट स्टेटमेंट दी, आई कुडंट बिलीव इट, आई एम नॉट हैप्पी विद इट, बट यू आर डूइंग ए गुड जॉब। इंसानों ही से गलतियां होती हैं और वो माफ भी कर दी जाती हैं, लेकिन इल्ताफ हुसैन की गलती माफ नहीं की जा सकती, क्योंकि ये इसका नाम इल्ताफ हुसैन उर्फ गलती है, ये माफ नहीं किया जा सकता। हैविंग सेड दैट, ये बात हमने कर ली, आग लगाने की बात कर ली कि अब अगर दहशतगर्दी आएगी पाकिस्तान के अंदर तो एक नया ट्रेंड दहशतगर्दी का, आपने हर चीज़ पे पाबंदी लगा दी, आपने कहा कि यहाँ पर 2 बंदे मोटरसाइकिल पे ना बैठें, आपने असला जब्त कर लिया, आपने कहा अपना असला जब्त जमा कराओ, आपने ये सारा कुछ आपने कर लिया। अब क्या होगा नाजरीन, अब एक नया ट्रेंड आग लगाने का। जब हम गोली मारते हैं किसी को, ये बम खुद के हमलावर फेंकता है, तो चंद लोग, उस थोड़ा सा इलाका उससे होता है, 100, 50, 20, 10 बंदे मर जाते हैं। आग लगाने से अरबों और करोड़ों का नुकसान होता है। कुछ आग तो इसलिए लगती है कि इंश्योरेंस कलेक्ट करनी होती है, यहाँ भी लगती है, यहाँ भी देसी लगाते हैं और भी लगाते हैं, और कुछ आग इसलिए लगती है कि हमने दहशतगर्दी फैलानी होती है। जैसे एमकेएम पर इल्ज़ामात हैं कि इन्होंने आगे लगवाई, इन्होंने शिया सुन्नी फसादात करवाए, इन्होंने ये सब कुछ किया। नाज़रीन, इन चीज़ों को ज़रा गौर से, अब ज़रा चलते हैं जुल्फ़कार अली मिर्ज़ा साहब की तरफ। जुल्फ़कार अली मिर्ज़ा साहब ने आसफ ज़रदारी के बारे में बहुत कुछ कहा, मेरे मौसन हैं, मेरे ये हैं, ये जो कुर्ता भी मैंने पहना हुआ है ये उन्हीं का दिया हुआ है। मानता हूँ बहुत से लोग गरीब होते हैं और गरीब होने के बाद टू द लैडर वो आगे चले आते हैं। कुछ लोग 25 लाख देकर एक सीट ले लेते हैं, कुछ लोग कुछ करते हैं, फौजी का हाथ पकड़कर, हुक्मरान का हाथ पकड़कर ऊपर आ जाते हैं। इल्ज़ामात सियासतदानों पर ऐसे लगते रहे और किया सियासतदानों ने ऐसा। अब मिर्ज़ा साहब ने जो आसफ अली जरदारी के बारे में कहा, इससे पहले कि मिर्ज़ा साहब को प्रोसिक्यूट किया जाए, अब मिर्ज़ा साहब ने जो कहा है उसको ज़रा गौर से सुना जाए, गौर से देखा जाए। और ये जियाले और जियालियाँ जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती फिरती हैं और ये जो बक करती फिरती हैं, मैं बक तो नहीं कहूँगा, माज़रत चाहता हूँ, ये जो कुछ कहती फिरती हैं इस पे ज़रा ब्रेक लगाएं। आप ज़रा देखें कि आपके लीडर ने अगर वाकई करप्शन की है
جس اس کے اوپر مسٹر 10% بھی کہا جاتا ہے اس کو، اگر اس نے واقعی کرپشن کی ہے، وہ کرپشن میں انوالو ہے، وہ ریپ میں، مرڈرز میں اگر انوالو ہے، فریال تالپور اگر کوئی چیزوں میں انوالو ہے، تو یہ دودھ کے دھلے نہیں ہیں، یہ اللہ کے نبی نہیں ہے، یہ انسان ہے، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ مانتا ہوں کہ آپ میں سے بہت سی خواتین جو وہاں بیٹھی ہیں وہ وہاں آج نہ ہوتی اگر فریال تالپور نہ ہوتی، اگر آصف علی زرداری نہ ہوتے، اگر بہت سے یہ لوگ جو پیپل پارٹی کے اندر ہیں یہ نہ ہوتے، تو شاید آج آپ وہاں پر ایز اے ایم پی اور ایم این اے آپ وہاں نہ ہوتی، مانتا ہوں۔ لیکن کیا آپ کی ڈیوٹی نہیں ہے بہنوں، کیا آپ کی یہ ڈیوٹی نہیں ہے کہ آپ دیکھو کہ آپ کی ماں کو، آپ کے گھر کو کیسے محفوظ کیا جاتا ہے؟ اگر آپ کا اپنا ہی چوکیدار آپ کے گھر میں نقب لگوا دے اور آپ کے گھر میں نقل لگوا کر آپ کی ماں بہن کو بے آبرو کر دے اور آپ کا سب کچھ لے کر لوٹ جائے، تو کیا پھر بھی آپ اس چوکیدار کو ڈیفینڈ کرتی رہیں گی؟ سوچیں میں نے کیا کہا۔ میری بہنوں، سکون سے بیٹھو۔ لا انفورسمنٹ کو چاہیے they should take Zulfikar Mirza's word very seriously. They should investigate everything what he have said, and if he is lying then he should be prosecuted by falsifying information. It's not a legal advice that I'm giving. In America, if I give a false information to law enforcement and try to create something, then I will be punished in according to law of whatever the law of that state or the federal government is. If it's a federal offense, it's a state offense, whatever. I will be punished in according to the law. Same thing should apply in any country, including in Pakistan. Everything what Zulfikar Ali Mirza has said should be investigated. Then Mr. Bloch should be brought back from Dubai and take his statement under oath, investigate his estate. We have one of the best intelligence, ISI. I told you, world best intelligence, number 1 is ISI, number 2 is CIA, number 3 is Mossad, and RAW is number 9. Way back. لیکن پھر بھی وہ کتنا کچھ کرتی پھرتی۔ راہ کو پتا ہونا چاہیے، اگر ISI یہ کرنے پہ آ گئی جو وہ کرتے ہیں تو بھارت کا بچنا ممکن نہیں، پیچھے سے دھوتی اڑا دیں گے ان کی، وہ بچ نہیں سکیں گے۔ ہم اتنی اسٹرانگ انٹیلیجنس ہے ہماری کہ آپ بچ نہیں سکو گے ہم سے۔ یہ مت سوچو، پاکستان کو کمزور مت سوچو۔ تو یہ تو ہو گئی ہماری مرزا صاحب کی بات۔ ذرا دی موسٹ ریسنٹ الیکشن ریٹرنز، بڑی چرچا تھا، بڑا خوش تھا، عمران خان نے بڑے نعرے لگائے، بڑا کچھ کہا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ مر گیا، وہ مر گیا، 4 حلقے کھولو، 12 حلقے کھولو، یہ کھولو، حلقے کھل گئے۔ اس میں سے کچھ سامنے آئیں کہ پریزائڈنگ آفیسر نے کچھ ڈسریگولیٹری کوئی چیزیں کی انہوں نے۔ چلیں دیکھیں اس کو۔ اب عمران خان کا ایک سٹینڈ ہے، خواجہ صاحب کا دوسرا سٹینڈ ہے، اس پہ ہمیں we should take this calmly۔ اور عمران خان روز ہی نئی ایک سٹیٹمنٹ لے کے آ جاتے ہیں، پھر اس کا جواب نہیں دے پاتے۔ موسٹ ریسنٹلی میں ارشد صاحب کا پروگرام سن رہا تھا ARY پر، دین اگین آئی ایم گریٹفل ٹو دی ARY کہ آج جو اسٹیج ہم نے یہ دکھائی ہے کلپنگ، دس واز ٹیکن فرام ARY۔ تھینک یو ARY، وی سلوٹ یو فار یور سروس اینڈ آئی اپریشیٹ فار یو ٹو لیٹ us use part of your clipping to show to my viewers what was going on۔ ابھی انہوں نے ارشد صاحب نے ایک پاور پلے جو ان کا پروگرام ہوتا ہے اس میں ایک چیز دکھائی تھی کہ انہوں نے کچھ باتیں کرنی تھی، تو کہ پارلیمنٹ پہ حملہ زیادہ وہ ہے یا کہ پاکستان کی افواج پر حملہ، کہ انہوں نے سرنڈر کر دیا، اور جو الزامات انہوں نے الطاف حسین سے نے لگائے، اور لوگوں نے کہا جی پارلیمنٹ میں حملہ آئین کے اوپر حملہ ہے۔ میرے خیال میں دونوں ہی بہت امپورٹنٹ ہیں، دونوں کو اپنے اپنے مقام ہیں، دونوں ہی غلط ہیں، دونوں کی سزا ہے، اور اس کو ٹریزن میں سزا دینی چاہیے دونوں کی۔ یہ کوئی بھی یہ اور یہ نہ کیا جائے۔ پاکستان کے فوج بھی اتنی ہی امپورٹنٹ ہے، اس پارلیمنٹ کا کیا کرنا اگر ہماری فوج نہیں رہے گی؟ کون اس پارلیمنٹ کو ڈیفینڈ کرے گا؟ اور اگر فوج ہوگی اور پارلیمنٹ نہیں ہوگا تو کون ملک چلائے گا؟ دونوں کا اپنا اپنا ایک مقام ہے۔ تو ہیونگ سیڈ دیٹ، وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی پارٹی نے کہا، ان کے لوگوں نے کہا کہ ہم ڈکٹیٹ کریں گے کہ آپ نے کیا سوال کرنا ہے، کیا کرنا ہے۔ ہم نے جی آپ ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے۔ پھر بھی ہوسٹ نے آن ایئر جا کر کہا کہ اگر وہ آن فون آنا چاہیں، کہیں بھی آنا چاہے اور جواب دینا، کوئی نہیں آیا ان میں سے۔ آپ آئیے اور دیجیے، آپ سب کے پاس ہمارے نمبر ہیں، کوئی ان میں سے نہیں آیا۔ تو ناظرین، یہ عمران خان کی ایک وہ پالیٹیشین تو ہے نہیں، اس نے بھٹو صاحب کی فلسفی کو فالو کرنے کی کوشش کی تھی، نوجوان طبقے کو اس نے اٹریکٹ کیا تھا اور کر لیا تھا، کامیاب ہو گیا تھا، اور اس کے بعد اس نے کیا کیا کہ وہی چلے ہوئے کارتوس اپنی پارٹی میں لیا، جس سے پارٹی اس کی تتر بتر ہو گئی۔ عمران خان کے فیوچر کو میں سیاہ دیکھتا ہوں، از اوور۔
ऑलमोस्ट ओवर। अगर इसने अकल के नाखन ना लिए, अपनी स्ट्रेटजी चेंज ना की, तो ये जो 30-35 सीटें हैं ये फिर वहां से 1 या 5 या 7 पर आ जाएंगी। ही विल बी गॉन। इसकी पॉपुलैरिटी अब कम होती जाती है। अब उसकी यहां तक है कि उस घर के बाद बाहर धरना दिया हुआ, उसकी अपनी बीवी बाहर नहीं निकल सकती। वो जाके भी कहता है मैं अभी इनसे तालियां बजवा दूं, ये कर दूं, ऐसी बातें करता है। भाई होश के नाखन लो, यू आर ए लीडर। अब प्रॉब्लम क्या है इमरान खान के साथ? ही इज ए फास्ट बॉलर, दैट्स ऑल ही इज, जस्ट ए फास्ट बॉलर। फास्ट बॉलिंग के साथ सिर्फ क्रिकेट का मैच जीता नहीं जा सकता। आपको उसमें विकेट कीपर की भी ज़रूरत होती है, आपको उसमें फील्डर्स की भी ज़रूरत होती है, और आपको उसमें बैट्समैन की भी ज़रूरत होती है। इमरान खान इज जस्ट ए फास्ट बॉलर। अगर फास्ट बॉलिंग से हम मैच को जीत सकते तो हम वर्ल्ड कप के अंदर इस साल ऑस्ट्रेलिया को हरा देते, क्योंकि वहां ने बेहतरीन फास्ट बॉलिंग की थी, बेहतरीन बॉलिंग की थी, वो हरा देते। इसलिए फास्ट बॉलर अलोन कैन नॉट डू, यू नीड ए टीम वर्क, you need a wicket keeper, you need a batsman, you need a fielder, you need everything. इमरान खान के पास कुछ नहीं, he is just a fast bowler. वही चले हुए कारतूस इसके पास हैं, जो यहाँ से निकल के आए, वहाँ से निकल के आए। फिर आज जावेद हाशमी साहब जिंदा हो गए हैं, फिर वो बोलने लगे हैं, फिर बातें करने लगे हैं, फिर इमरान खान के आज क्या हुआ। चलो अब देखते हैं कि इसका हल क्या है। नाज़रीन, सबसे पहले हम क्लोजिंग पे आ गया हूं कि हमारा वक्त हुआ है, हमें अब चलना है। कुछ प्रोग्राम आज थोड़ा सा लंबा हो गया है। इल्ताफ़ हुसैन की स्पीच काफ़ी लंबी थी, उसको मैंने पूरी आपको दिखाया ताकि आप मेरे प्रोग्राम पे भी देख लें। जिन लोगों के पास डिश नहीं है, जिन लोगों के पास डिश नहीं है, वाह टीवी को www.wahtv.us पे लगा के देखते हैं, और इस फ्री ऑफ चार्ज एनीवेयर इन द वर्ल्ड इज अ लोकल प्रोग्राम ब्रॉडकास्टेड राइट हियर फ्रॉम ह्यूस्टन। हम कोई सेगमेंट नहीं करते कि 1 घंटे का प्रोग्राम लेके आ जाएं और कहें जी हम लोकल हैं, आराम से सेगमेंट करें और लाके लोगों के इंटरव्यू लेकर आधे घंटे के लगाएं और फिर $200 $300 $300 लोगों से ऐड के लेके चलें। ये काम हम नहीं करते। हम आपको एक सर्विस देते हैं, हम तबसरा करते हैं, हम आपको फिल्में दिखाते हैं, ड्रामे दिखाते हैं, सब कुछ करते हैं। हम आपको इंजॉयमेंट देना चाहते हैं। दैट्स ऑल वी वांट टू डू, वांट यू टू एंजॉय इट। हैविंग सेड दैट, अब हमें क्या करना चाहिए? हमें हर चीज को एक मुकाम पर रखकर, प्लेटफॉर्म पर रखकर 1 by 1 उसे लेना चाहिए। सबसे पहले हमें इल्ताफ़ हुसैन के इशू को सॉल्व करना चाहिए। वी शुड नॉट फॉरगिव हिम, वी शुड प्रोसिक्यूट हिम इन अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ पाकिस्तान ऑफ ट्रीजन। ही इज नॉट ए पाकिस्तानी नेशनल, ही इज अ फॉरेन नेशनल। इससे पहले कि ब्रिटेन उसकी सिटीजनशिप रिवोक कर दे, वो कहता है मैं पाकिस्तान चला जाऊंगा, इसलिए चला जाऊंगा कि वहां से फर्स्ट क्लास मिलेगी। इसने साउथ अमेरिका जाने की कोशिश की थी, इसे वापस ले आए थे एयरपोर्ट से, इनको निकलने नहीं दिया था, भागने नहीं दिया था। इसने भागने की कोशिश की थी। उसके बाद जो जुल्फ़िकार अली मिर्जा है, उसकी बातों को भी इन्वेस्टिगेट किया जाए, प्रॉपरली उसको इन्वेस्टिगेट कर देखा जाए कि अगर आसफ अली जरदारी इज ए क्रिमिनल। मुझे ये भी पता चला है कि आसफ अली जरदारी को एग्जिट लिस्ट में डाल दिया है, पाकिस्तान नहीं छोड़ सकता। ये पब्लिक हुई है, ये नहीं हुई है, ये तो मैं नहीं जानता हूँ। आई डोंट नो, यू मे बी यू शुड कॉल मी 8327410564 एंड लेट मी नो। बट जो मेरी इंफॉर्मेशन है पाकिस्तान से कि आसफ अली जरदारी को एग्जिट लिस्ट में डाल दिया गया है और ये पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकता ड्यू टू दी जुल्फ़िकार अली मिर्ज़ा ने जो एलिगेशन लगाई हैं। तो सबको पता है ये करप्ट था, ये जो था पाकिस्तान की आवाम की थी, तो इसको इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं किया गया? एक बात ये। और दूसरी इमरान खान की उस इलेक्शन की, इसको 1 by 1 अब कोर्ट में मसला है, इसको सॉल्व कीजिए। और ये जो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जियालियाँ और ख्वाजा रफीक साहब और दूसरे लोग जो बयान देते हैं, इससे ज़रा गुरेज करें। आप लेट द बॉल रोल। मैं चाहता हूं कि इलेक्शन सही, इस दफा इलेक्शन सही हुए थे, 90% सही हुए थे। या खान साहब के बाद पहली मरतबा जो इलेक्शन जो कि उसकी रेंजर्स के सामने हुए, जिसमें वो रेंजर इन्वॉल्व थे, इसी तरह इलेक्शन करवाएं पाकिस्तान में ताकि फेयरनेस आए, सही लोग आगे आए। देखिए इमरान खान की पार्टी सारे इलेक्शन उसमें सीटें नहीं ले सकी, मेरा ख्याल 20 में से 15 फिर नून लेगी। इसका मतलब है कि नून have more power than Imran Khan. He should accept that. अगर वहाँ धांधली हुई होती तो इमरान खान elect हो जाता। This proves that Imran Khan does not have that much power in that area. Having said that, इसको सोचें और एक पढ़े लिखे लोगों की तरह इसको सॉल्व करें। नाज़रीन, हमारा तो पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। कभी कभी सख्त अल्फाज यूज़ कर जाता हूँ, फिर मैं ये कहता हूँ ना, तुंदी ये बादे मुखालिफ से ना घबराया, ख्वाब तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। और जो लोग कहते हैं तनु सुनता कौन है, उनको मैं सिर्फ ये कहता हूँ, मैं अकेला ही चला था जान बे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए, कारवां बनता गया। मेरे कारवान को देख लो,
کہ مجھے بہت سے ٹیلی ویژن اسٹیشن جو سیٹلائٹ پر آتے ہیں، ڈش پر آتے ہیں، ان سے زیادہ لوگ مجھے سنتے ہیں۔ اللہ کا کرم ہے، میں اس کا شکر گزار ہوں، اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں بیٹھ کر دیکھتے ہیں۔ آخر میں میں آپ سے ایک الفاظ ہمیشہ کہتا ہوں اور آج بھی کہوں گا، آپ نے مجھے کانوں سے سنا، آنکھوں سے دیکھا، دل سے محسوس کیا۔ اب خدا کے لیے دماغ سے سوچئے اور آنیسٹلی سوچئے کہ جو میں نے کہا کیا وہ صحیح نہیں تھا، سچ تھا یا جھوٹ تھا، فیصلہ کیجیے۔ ایک فوجی جس نے پاکستان کی فوج میں سرو کیا ہو، اس پر الزام لگ جائے کہ تم نے ہتھیار کیوں پھینکے، تم نے خود کو مار کیوں نہیں لیا، گولی کیوں نہیں مار لی، تو پھر وہی فوجی جو آج ایک فوجی ان میں سے MKM میں ہے، جو تھا، ہے تو نہیں جو MKM میں تھا۔ ناظرین، یہاں میں یہ کہوں گا کہ ایک فوجی ہمارا ایک دوست ہے، وہ بائی مسٹیک یا بائی چوائس تو نہیں، وہ خود کو مہاجر کہتا ہے، ان کے ساتھ انوالو ہے، کیا وجوہات ہے اس میں نہیں جانا چاہتا۔ وہ بنگلہ دیش کی جنگ میں سرنڈر ہوا، تو اس سے سوال ہے کہ تو سرنڈر کیوں ہوا؟ تیرا تو اپنا قائد کہتا ہے کہ تو نے مار کیوں نہیں، تو نے کیوں نہیں مار لیا، ہمیں بس یہ بتا دو کہ تو نے مار کیوں نہیں لیا۔ اس کے بعد کسی کی عزت کو لوٹا جائے اور اس کے بعد کہے ہم سوری، میں شراب کے نشے میں تھا، یا میں نے گولیاں لے رکھی تھیں، یہ کچھ کر رکھا تھا، تو اس پہ معافی تو نہیں ہو سکتی نا۔ ذرا سوچیں اس کو، کیا میں نے غلط کہیں باتیں؟ پھر مرزا صاحب جو انہوں نے الزامات آصف علی زرداری پر لگائے اور دوسروں پر، بی بی کے قتل پر، بھٹو صاحب کے قتل کو بھی ہم جانتے ہیں کہ کیا ہوا۔ بھٹو صاحب بہت ہی روڈ آدمی تھے، مولوی مشتاق کے ساتھ عدالت میں بڑا روڈلی وہ پیش آئے تھے، ذرا دیکھیے، یہ پبلک ریکارڈ ہے۔ اس کے بعد ان کا فیصلہ کیا آتا؟ بھٹو صاحب کو یہ بھی کہا گیا تھا کہ بھٹو صاحب اپنا کیس آپ خود تیار کر سکتے ہیں، یہ سیاسی کیس نہیں ہے، یہ کریمنل کیس ہے۔ بھٹو صاحب نے اس کو سیاست کا رنگ دینے کی کوشش کی، ان کا خیال تھا کہ پورا اسلامک ورلڈ، پوری دنیا ان کے لیے آ جائے گی، لیکن اگر کوئی بڑا آقا آپ کو سزا دلانا چاہتا ہے تو آپ بچیں گے کیسے؟ بھٹو صاحب کی عقل میں یہ بات نہیں آئی، وہ لٹک گئے، انہیں لٹکا دیا گیا۔ یہی حال بے نظیر کے ساتھ ہوا، انتہا سے زیادہ روڈ تھی، بہت کچھ جو بھی تھا وہ چلے گئے۔ اب ہمیں سمیٹنا ہے ان چیزوں کو۔ ذوالفقار علی مرزا صاحب کی ہر اس ایلیگیشن کو، بلوچ کو لایا جائے پاکستان کو، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، اور آصف علی زرداری اگر وہ گلٹی ہے تو اس کو پھر اکارڈنگ ٹو دا لا آف پاکستان دیٹ ہی شوڈ بی پروسیکیوٹڈ according to the law, in a court of law, not public execution, in according to the law۔ پھر ہمیں ایک ایسا لا بنانا چاہیے پاکستان کے اندر کہ جو لوگ رشوت لیتے ہیں یا جو لوگ عوام کے ساتھ غلط سلوک کرتے ہیں، ان کو پنش کیا جائے۔ رشوت لینے والے کو 10 کوڑے مارے جائیں، جمعے کی نماز کے بعد جامعہ مسجد کے باہر لا کر پبلکلی اس کو کوڑے مارے جائیں، تاکہ یہ سبق سیکھیں لوگ کہ رشوت لینا چھوڑ دیں۔ کسٹم ہو، کوئی پولیس کا محکمہ ہو، کوئی بھی محکمہ ہو۔ لاسٹ بٹ دا لیسٹ، آخر میں الیکشن ریٹرنز جو بیگ کھلے ہیں، اس میں اگر دھاندلی ثابت نہیں ہوتی یا کچھ ریگولیشن میں ریگولیٹری کچھ انہوں نے تھوڑا بہت ادھر ادھر کیا، اب اس پہ ججز جو ہیں جب تک وہ اس کو الیکشن کو نل اینڈ وائڈ قرار نہیں دیتے، وہ فیصلہ کرتے ہیں تو اس کو ڈراپ کر دیجیے، عوام کو اور کنفیوز نہ کیجیے اور عوام کا وقت ضائع نہ کیجیے۔ لیٹس موو ٹوگیدر۔ چائنا سے ہمارے پاس ناظرین $46 بلین کی انویسٹمنٹ آئی ہے، اس کو پروٹیکٹ کریں، کیونکہ ہمارے ایک دشمن ملک، 2 ملک ہمارے دشمن ہیں، ایک سفید ہاتھی اور ایک ہمارے برابر میں، یہ دونوں ملکوں کی کوشش ہوگی کہ پاکستان میں دہشت گردی ہو اور ڈسٹرپٹ کیا جائے چائنا کی اس انویسٹمنٹ کو پاکستان کے لیے بہت اچھی ثابت ہوگی۔ ہمیں اپنے ملک میں پلانٹ لگانے چاہیے۔ میاں صاحب اگر پلانٹ لگانے میں 10 سال بھی لگتے ہیں، آغاز تو کیجئے، 10 سال گزرتے ہوئے منٹ لگتا ہے۔ آپ کتنے سال سے پرائم منسٹر رہے، پھر گئے، پھر آئے، پھر جیل گئے، پھر سعودی عربیہ چلے گئے، پھر آگے۔ اگر پلانٹ لگانے شروع کر دیے ہوتے، اگر مشرف نے وہ کالا باغ ڈیم بنا دیا ہوتا تو بہت فرق پڑ چکا ہوتا، لیکن بھارت کی راہ نے اتنا پیسہ پھینکا تھا پاکستان میں، دشمنان پاکستان اور سندھ کے غداروں کو اتنا پیسہ دیا تھا کہ ڈیم نہ بنے، اور وہ ڈیم نہیں بنا، اس کے پیچھے غداروں کا ہاتھ تھا۔ آج آپ کے سامنے ہے پاکستان پانی کا محتاج ہونے والا ہے، وہاں زمینیں سوکھ جائیں گی، پھر یہ غداران پاکستان کیا کریں گے؟ وہ راہ جنہوں نے پیسہ پھینکا تھا، وہ لوگ جنہوں نے پاکستان میں ڈیم نہیں بننے دیے، ان میں کچھ سپر پاورز بھی انوالو ہیں، کیونکہ وہ ہمیں ایک غریب اور یتیم کی طرح دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں ایک گرل فرینڈ کی طرح یوز کر کے، جیسے کانڈم اتار کے پھینکا جاتا ہے ایسے پھینک دینا چاہتے ہیں، اور ایسے ہی پھینک رہے ہیں، ایسے پھینکتے رہیں اور پھینکتے رہیں جب تک ہم خود
नकल के नाकन नहीं लेंगे और अपने कदमों पर खड़े नहीं होंगे, जैसे हमें आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पत्थर बांध कर सिखा दिया, जैसे इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मैदान करबला में शहीद होकर दिखा दिया। उन्होंने एक गद्दार के सामने, एक बदकिरदार इंसान के हाथ पर बैत नहीं की, उन्होंने सिखा दिया मुसलमानों मैं अली का बेटा हूं, मैं फातिमा का बेटा हूं, मैं सच्चाई को मानता हूं, मैं हक परस्त हूं, मैं इस बेगैरत इंसान के हाथ पर बैत नहीं करूंगा। उन्होंने आपको सिखा दिया। जैसे हजरत सैयदना उमर बिन खुत्ताब ने मेंबर रसूल से उतर कर दिखा दिया कि ये कपड़ा माले गनीमत से मेरे बेटे को मिला था और एक मुझे मिला था, उसको जोड़कर मैंने लिबास बनाया, और ये क्या तुम मुत्तमिन हो? और फिर वो मेंबर रसूल पर चढ़े। ये है हमारी तहजीब, ये है हमारी सकाफत, ये है हमारा रिलीजन, ये है हमारा लॉ, इसको फॉलो कीजिए। ये है हमें सिखाया हमारे बुजुर्गों ने, हमारे बड़ों ने, उन लोगों ने जिन्होंने इस्लाम के लिए कुर्बानियां दी। हम अपने नाम के साथ सैयद और ये और क्या क्या नहीं लगाते, क्या हम उस तरह की हरकतें करते हैं? सोचिए मैंने क्या कहा। फिर आखिर में एक बार फिर रिपीट करने लगा हूं, आपने मुझे कानों से सुना, आंखों से देखा, दिल से महसूस किया, दिमाग से सोचिए कि जान शाइक जो कह रहा है वो सच है या गलत। अगर सच है तो खुदा के लिए लेटर लिखिए अपने प्राइम मिनिस्टरों को, अपने सदरों को, जिस भी मुल्क में आप रहते हैं, जहां भी आप रहते हैं, अपने MNAs को, पार्लियामेंट के मेंबर्स को, कांग्रेसमैन को, और उन्हें कहिए जो गलत काम हो रहा है उसे सही करने की। और यहाँ पर ये कहूँगा कि आप पाकिस्तान के वजीर आज़म को लिखिए कि वजीर आज़म साहब आप सॉफ्ट हार्ट नहीं रख सकते, जहाँ पर पाकिस्तान के फौज पर इल्ज़ाम लगाया गया हो आप नहीं कर सकते, आप आफफ अली जरदारी को माफ़ नहीं कर सकते, भले आपने उससे सियासत सीखी हो, आप उसके चेले रह चुके हो, आप ये काम नहीं कर सकते, आपको उसे सज़ा देनी होगी, इल्ताफ़ हुसैन को सज़ा देनी होगी। हाँ कराची आपके हाथ से चला जाए, पानी में डूब जाए, डोंट केयर, वो गद्दार पाकिस्तान है, उसकी पार्टी गद्दारों की पार्टी है, वो दहशतगर्दों की पार्टी है, मैं नहीं, ये अवाम पाकिस्तान कह रही है। अगर अवाम पाकिस्तान ये कह रही है तो फिर आपको पाकिस्तान की अवाम का साथ देना होगा। हैविंग सेड दैट, मैं यही कहूंगा, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली खान अगर आज जिंदा होते तो वो क्या करते? मैंने आपको दिखाया था कि लियाकत अली खान का कत्ल क्यों हुआ और किसने करवाया, इन्हीं सी सफेद हाथी। सोचिए, हमारे मुल्क में कुछ भी हो सकता है, ये नहीं चाहते कि हम तरक्की पे चलें। अब हमें फैसला खुद करना है, हमारे बच्चों को करना है। जब आप पाकिस्तान जाए कि बू आती है, ये ना करें, उन्हीं अवाम को, उन्हीं लोगों को उस पाकिस्तान को सही करना है। अभी बैरिया टाउन गैर ने कहा था कि अगर 2 साल में लोग सरमायाकारी करें तो यहीं पर पेरिस ऑफ फ्रांस बना दिया जाता है। बिल्कुल गलत नहीं कहा, सही कहा उसने। पेरिस ऑफ फ्रांस से भी बेटर पाकिस्तान बन सकता है कि हम उस कौम से तल्लुक रखते हैं जब उनके बाजारों में कीचड़ था, शाम के चिराग जलते थे शाम में। उमर बिन खुत्ताब की हुकूमत थी जिसे दुनिया कहती है कि वर्ल्ड बेस्ट गवर्नमेंट, बात सैयदना उमर बिन खुत्ताब, उनकी हुकूमत थी उस वक्त। जरा देखिए उनकी हुकूमत को कि उन्होंने हुकूमत कैसे चलाई, कितने फेर रहे। और ये जो हमने आगाज कर दिया है, ये मुस्लिम है वो मुस्लिम नहीं है, इसके पीछे सजदा करो, उसके नमाज जायज़ है, इसको छोड़ दीजिए। एक साथ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पर ईमान रखिए और चलते जाइए। आप अपना एतमाद, जो भी आपका एतमाद है उस पर रहें आप, लेकिन पब्लिकली इस इंतशार को मत फैलाइए। नाज़रीन, अगर मुझसे कोई नाज़ेब अल्फाज या सख्त अल्फाज यूज़ हुए हों तो मैं उसकी माफ़ी चाहता हूँ। हमारा ये मकसद नहीं कि हम किसी की दिल आज़ारी करें, मैं सिर्फ लाइट अप करता हूँ मुख्तलिफ़ चीज़ों को और अपने अवाम को झिझोड़ कर उन्हें जगाने की कोशिश करता हूँ। मेरी बस यही कोशिश। चलता हूँ, इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम में किसी और इशू के साथ, किसी और बातों में, कोई और सियासी या गैर सियासी बातों में आपके सामने फिर पेश होंगे। उस वक्त तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदा हो, पाइंदाबाद। ऐसे ही कह के आए नहीं, हम कसम उठा के आए हैं। जो प्यारी थी हमें जान बहुत, तेरे नाम लिखा के
آئے ہیں، مر جائیں گے تم تو زندہ آباد رہو گے، وعدہ اپنا تم آخر تک آزاد رہو گے، آزاد رہو آباد رہو آخر تک زندہ باد رہو۔ تم سے آفت آ پوچھے تو تم میرا نام بتا دینا، تیری ہر ایک مشکل سے لڑنا ہے میرا کام بتا دینا، مر جائیں گے تم تو زندہ آباد رہو گے، وعدہ اپنا تم آخر تک آزاد رہو گے، آزاد رہو آزاد رہو آخر تک زندہ باد رہو۔ تیرے دن میں رات میں امن رہے، تم خواب بنو ہم جاگتے ہیں، جو آئے تھے جو آئے ہیں دشمن سب آگے بھاگتے ہیں، مر جائیں گے تم تو زندہ آباد رہو گے، وعدہ اپنا تم آخر تک آزاد رہو گے، آزاد رہو آباد رہو آخر تک